अस्सलामुअलैकुम तमाम देखने वाले मुलाजमीन और पेंशनर्स को आज की इस वीडियो में वेलकम करते हैं। आज की इस वीडियो में दो बड़ी और अहम तरीन खबरें आपके साथ शेयर की जाएंगी, जहां पर आज की पहली बड़ी खबर बजट 2025-26 से पहले अगीगा और हुकूमत के दरमियान जो एक एग्रीमेंट साइन हुआ था, तो उसमें हुकूमत ने मुलाजमीन के बजट से पहले जो मुतालबात तस्लीम किए थे और उन पर अमल दरामद करने के हवाले से मुलाजमीन को यकीन दहानी करवाई गई थी। तो उनमें से कौन से मुतालबात पे हुकूमत ने बजट से पहले अमल किया है और किन मुतालबात पर बजट में अमल दरामद किया गया है, और कौन सी मुलाजमिन की जो डिमांड्स हैं जैसा कि हाउस रेंट, मेडिकल और कन्वेंस अलाउंस है, तो कौन सी डिमांड्स पर आने वाले दिनों में हुकूमत अमल दरामद करने वाली है, इसकी तफसील आपके साथ शेयर करते हैं। और साथ ही साथ इदारों की नजकारी के हवाले से, इदारों की राइट साइजिंग के हवाले से, इदारों की नजकारी के हवाले से अहम तरीन अपडेट आपके साथ आज की इस वीडियो में शेयर करेंगे। तो सबसे पहले जनाबी अली बात करते हैं बजट से पहले अगीगा कायदीन यानी कि रहमान अली बाजवा साहब की क़यादत में जो मुलाजमीन ने एहतजाज दिया था इस्लामाबाद में, वफाक में, सूबाई मुलाजमीन और वफाकी मुलाजमीन ने अपनी डिमांड्स के हवाले से, तो उस एहतजाज में जो मुतालबात हुकूमत ने तस्लीम किए थे उस हवाले से ये लेटर, ये एग्रीमेंट का पेपर आपके सामने है। तो इसकी अगर तफसील की बात करें तो मुलाजमीन के मुतालबात और हुकूमत के वादे, एक अहम मुआहिदा हुकूमत पाकिस्तान और अगीगा के दरमियान तय पाया था, जिसमें मुलाजमीन के मुख्तलिफ मुतालबात पर गौर किया गया था। ये दस्तावेज़ इन मुतालबात और हुकूमत के जवाबात का खुलासा पेश करती है, यानी कि हुकूमत ने अगीगा की रूह से हुकूमत के सामने जो मुतालबात मुलाजमीन ने पेश किए थे और उन मुतालबात को देखते हुए हुकूमत ने जो फैसला किया था, ये तमाम तर चीज़ें इस एग्रीमेंट में शामिल की गई थी। जहाँ पर मुलाजमीन ने पहला बड़ा मुतालबा किया था कि जिस तरह से इस टाइम पे महंगाई आसमान से बातें कर रही है, तो महंगाई के तनासुब से मुलाजमीन की तनख्वाहों में 150% इजाफा किया जाए। यानी कि मुलाजमीन ने मुतालबा किया था कि उनकी तनख्वाहों में कम अज़ कम जो इजाफा है वो 150% किया जाए, जिस पर हुकूमत पाकिस्तान ने फैसला किया गया था कि 40% डिस्पैरिटी अलाउंस में मज़ीद 30% देने पर इतफाक़ किया गया था, और ये मज़ीद 30% उन मुलाजमीन को दिया जाएगा जो कि इससे पहले 25% डिस्पैरिटी अलाउंस हासिल कर रहे थे। ये इजाफा बतदरीज 100% तक पहुंचाया जाएगा और माली साल 2025-26 के बजट में शामिल किया जाएगा। तो बजट अब पेश हो चुका है, बजट मंजूर भी हो चुका है और बजट के बाद इजाफे वाली तनख्वाहें भी मुलाजमीन ले चुके हैं। तो यहाँ पर जो वफाकी मुलाजमीन हैं वो तो 30% डिस्पैरिटी अलाउंस ले रहे हैं, लेकिन अगर यहाँ पर बात की जाए सूबाई मुलाजमीन की, तो सिंध और पंजाब के मुलाजमीन को अभी तक डिस्पैरिटी अलाउंस नहीं दिया गया, जबकि खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान के मुलाजमीन को 15% डिस्पैरिटी अलाउंस का ऐलान कर दिया गया है। इसके अलावा इस एग्रीमेंट में जो हुकूमत ने दूसरा मुतालबा तस्लीम किया था कि मुलाजमीन का हाउस रेंट और कन्वेंस अलाउंस, हाउस रेंट, मेडिकल और कन्वेंस अलाउंस में 100% इजाफे का मुतालबा किया गया था मुलाजमीन की जानिब से, और कहा गया था कि बजट 2025-26 में माली गुंजाइश को मद्देनजर रखते हुए ज़ेरे गौर लाया जाएगा। यानी कि हुकूमत पाकिस्तान ने मुलाजमीन की डिमांड्स को देखते हुए ये ऐलान किया था कि आइंदा बजट 2025-26 में माली गुंजाइश को देखते हुए मुलाजमीन के मेडिकल, हाउस रेंट और कन्वेंस अलाउंस में इजाफा जो है वो किया जाएगा। तो अब आपके सामने है कि इस बजट में ना ही कोई हाउस रेंट, मेडिकल और कन्वेंस अलाउंस में कोई किसी किस्म का इजाफा नहीं किया गया, सिर्फ और सिर्फ डिस्पैरिटी अलाउंस मुलाजमीन को दिया गया है। महरूमी का अलाउंस, मुलाजमीन की तनख्वाहों में जो तफरीक है उसको ख़त्म करने के हवाले से 30%, और ये 30% अलाउंस सिर्फ और सिर्फ वफाकी, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के मुलाजमीन को दिया गया है। सूबाई मुलाजमीन अभी तक डिस्पैरिटी अलाउंस के हवाले से भी सरापा एहतजाज हैं, अभी तक एहतजाज ही कर रहे हैं। इसके अलावा सरकारी मुलाजमीन ने अपने चार्टर ऑफ डिमांड में जो तीसरा बड़ा मुतालबा शामिल किया था कि पेंशन इस्लाहात और छुट्टियों का जो कैश है उसका मुतालबा शामिल किया गया था। यानी कि पेंशन इस्लाहात पर अगीगा पाकिस्तान की सिफारिशात पर गौर किया जाए और छुट्टियों का कैश यानी कि LPR, लीव इनकैशमेंट के मामले पर पंजाब हुकूमत के साथ मिलकर बातचीत करेंगे। इस हवाले से शायद आपको याद ही होगा कि रहमान अली बाजवा साहब की जो मुलाकात हुई थी राना सनाउल्लाह साहब से, तो उन्होंने पंजाब में जो लीव इनकैशमेंट का मामला है उस हवाले से यकीन दहानी करवाई थी कि पंजाब के मुलाजमीन का जो लीव इनकैशमेंट का मामला है, इस हवाले से हुकूमत पंजाब से मिलकर ये मामला पंजाब के मुलाजमीन का सॉल्व करवाया जाएगा। तो अब आपके सामने है कि अभी तक पेंशन इस्लाहात का जो मामला है वो भी वहीं पर अटका हुआ है, ज्यों का त्यों है, और पंजाब के मुलाजमीन का जो लीव इनकैशमेंट का मामला है वो भी अभी तक ज्यों का त्यों ही अटका हुआ है। इसके अलावा जनाब अली मुलाजमीन की जानिब से
جو چوتھا بڑا معاملہ اٹھایا گیا تھا ٹیکس میں چھوٹ اور پروموشن، یعنی کہ ملازمین کو جو انکم ٹیکس میں ریلیف دیا جائے، انکم ٹیکس کی جو سلیبز ہیں ان کو ریوائز کیا جائے اور ملازمین کی جو اپ گریڈیشن ہے، جو پروموشن ہے، اس کو بھی ٹائم ٹو ٹائم کیا جائے۔ ٹیکس کی شرحوں پر نظر ثانی کی جائے اور مختلف سرکاری محکموں میں پوسٹوں کی اپ گریڈیشن اور پروموشنز پر بھی غور کیا جائے۔ اس کے علاوہ اساتذہ اور محققین کو ٹیکس میں 25% چھوٹ دینے کے مطالبے پر بھی غور کیا جائے۔ تو اب آپ کے سامنے ہے کہ یہ جو 25% ٹیکس ریبیٹ کی مد میں اساتذہ کرام اور ریسرچرز کو جو ریلیف دیا جاتا تھا، فرسٹ آف آل تو حکومت نے IMF کے کہنے پر یہ ریلیف بھی ختم کر دیا ہے، اور انکم ٹیکس میں کچھ نہ کچھ وفاقی ملازمین کو پہلے سے ریلیف مل گیا ہے، یعنی کہ انکم ٹیکس میں تو ملازمین کو کچھ نہ کچھ ریلیف مل گیا ہے، لیکن جو اساتذہ کرام کو ٹیکس ریلیف دیا جاتا تھا 25%، اس کو حکومت نے ختم کر دیا ہے۔ یہ معاہدہ سرکاری ملازمین کی فلاح و بہبود کے لیے حکومت کی سنجیدگی کو ظاہر کرتا ہے اور مستقبل میں ان کی مالی حالت کو بہتر بنانے کے لیے ایک بنیاد فراہم کرتا ہے۔ گورنمنٹ اس پر عمل کرے۔ تو جناب علی، یہ تو بات ہوگی جو عگیگا قیادت کا، عگیگا قائدین کا ملازمین کے احتجاج کے بعد حکومت کے ساتھ جو میٹنگ ہوئی تھی، اور اس میٹنگ کے بعد حکومت نے یہ معاہدہ سائن کیا تھا کہ یہ جو مطالبات ہیں ان پر انشاءاللہ تعالی لازمی عمل کریں گے۔ یہ ملازمین کے جینین مطالبات ہیں، لیکن اب تو اس معاہدے کو بھی تقریباً 1 سال کا عرصہ ہونے والا ہے، تقریباً 7-8 ماہ ہو چکے ہیں، اور بجٹ بھی منظور ہو چکا ہے۔ بجٹ کے نوٹیفیکیشنز بھی تقریباً 1.5-2 ماہ پہلے آ چکے ہیں، لیکن ان میں سے صرف اور صرف ایک جو معاملہ ہے ڈسپیرٹی الاؤنس کا، وہ بھی صرف اور صرف وفاقی ملازمین کا سالو کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اگر بات کی جائے صوبائی ملازمین کی، تو صوبائی ملازمین کا ڈسپیرٹی الاؤنس کا معاملہ اپنی جگہ موجود ہے۔ ٹیکس میں جو ریلیف ہے، انکم ٹیکس میں جو ریلیف ہے، وہ کچھ نہ کچھ دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو پروموشن ہے وہ بھی اپنی جگہ اٹکی ہوئی ہے۔ اساتذہ کرام اور ریسرچرز کو جو ریلیف ملتا ہے وہ بھی ابھی تک نہیں دیا جا رہا۔ اس کے علاوہ جو الاؤنسز ہیں ان میں کوئی نظر ثانی نہیں کی گئی، کوئی اضافہ نہیں کیا گیا، اور ملازمین کی تنخواہوں میں جو اضافے کا معاملہ شامل کیا گیا تھا، ملازمین کی تنخواہوں میں 150%، تو کیا ملازمین کی تنخواہوں میں صرف اور صرف 10% اضافہ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین اگرام بات کرتے ہیں جو اداروں کی رائٹ سائزنگ کی جا رہی ہے یا پھر اداروں کو بند کیا جا رہا ہے، ان کی نجکاری کی جا رہی ہے، تو اگر حکومت اداروں کی نجکاری کر رہی ہے تو اس سے حاضر سروس ملازمین پر کیا اثر ہوگا، اس کو ڈسکس کرتے ہیں۔ تو رائٹ سائزنگ سے سب سے پہلا اور بڑا معاملہ جو کریٹ ہوگا ملازمین کے لیے، بے روزگاری میں اضافہ ہوگا۔ تو سرکاری ملازمین کو فارغ کرنے سے پہلے ہی بے روزگاری زیادہ ہے، اس میں مزید اضافہ ہوگا۔ اس ٹائم پہ پاکستان میں پہلے ہی بے روزگاری بہت زیادہ ہے، تو اگر جو ملازمین جاب کر رہے ہیں، ملازمت کر رہے ہیں، اگر حکومت ان کو بھی فارغ کر دیتی ہے تو بے روزگاری میں مزید اضافہ ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ جن ملازمین کو نکالا جا رہا ہے، جن ملازمین کو گھر بھیجا جا رہا ہے، تو ان کے خاندان پر اس کے ظاہر سی بات ہے مضر اثرات سامنے آئیں گے۔ جو لوگ نوکریوں سے محروم ہوں گے ان کے گھرانوں پر معاشی دباؤ بڑھے گا۔ مہنگائی کے دور میں مشکلات، موجودہ معاشی حالات، مہنگائی، بجلی اور گیس کے بڑھتے بلز میں نوکری سے محرومی ملازمین کے لیے شدید مشکلات پیدا کرے گا۔ حکومت اور عوامی دباؤ چوتھے نمبر پر ہے کہ اگر حکومت نوکریوں سے نکالے گئے لوگ اور ان کی یونینز احتجاج کریں گے، جس سے حکومت پر سیاسی دباؤ بڑھے گا۔ یہ تو ظاہر سی بات ہے، اگر ملازمین کے حقوق پہ عمل درآمد نہیں کیا جا رہا، اگر حکومت ملازمین کو پریشان کرتی ہے، تو پھر ملازمین کی جانب سے، ملازمین کی یونینز کی جانب سے ملازمین احتجاج کریں گے، ریلیاں نکالیں گے اور حکومت کو پریشرائز کریں گے، اور اپنا حق جو ہے وہ حکومت کے سامنے رکھیں گے، اور ملازمین اپنی پوری کوشش کریں گے کہ حکومت ان کی ڈیمانڈز پہ عمل درآمد کرے۔ اس کے علاوہ معاشی گردش پر اثرات، ملازمین کو تنخواہیں ملتی ہیں تو وہ مارکیٹ میں خرچ کرتے ہیں۔ جب تنخواہیں بند ہوں گی تو مارکیٹ میں پیسوں کی گردش جو ہے وہ رک جائے گی۔ تو یہ بھی ظاہر سی بات ہے، اگر کسی بندے کے پاس پیسے ہوں گے تو ہی وہ خریداری کرے گا۔ پرچیزنگ پاور تب ہی بڑھے گی اگر ملازمین کے پاس یا پھر عام عوام کے پاس پیسہ ہوگا۔ اگر نوکریاں ختم کر دی جائیں گی، مزید جو لوگ ہیں وہ بے روزگار ہو جائیں گے، تو پھر ظاہر سی بات ہے کہ ان کی جیب میں اگر کچھ ہوگا تو ہی وہ مارکیٹ میں جائیں گے، اگر خالی جیب تو وہ مارکیٹ میں جانے سے رہے۔ اس کے علاوہ پبلک سروسز کے جو ادارے ہیں ان پر بوجھ جو ہے وہ مزید بڑھ جائے گا۔ تو ظاہر سی بات ہے، اگر ملازمین کم ہوں گے تو دفاتر اور عوامی سہولیات جیسا کہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہو گیا، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہو گیا، یا پھر ایڈمنسٹریشن کا ڈپارٹمنٹ ہو گیا،
میں کام کی جو رفتار ہے وہ سست پڑ سکتی ہے۔ جب عملہ کم ہوگا، ایک ہی بندے کو 5 بندوں کا کام کرنا پڑے گا، تو پھر ظاہر سی بات ہے کہ جو کام کرنے کی رفتار ہے وہ سست ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ عدم تحفظ کا احساس، جو ملازمین باقی رہ جائیں گے انہیں بھی اپنی نوکری جانے کا ڈر ہوگا، جس سے ان کی کارکردگی میں مورل کمزور ہوگا۔ ظاہر سی بات ہے جب ملازمین بیچارے پریشان ہوں گے تو ایک تو ان پر کام کا ذمہ داری کا بوجھ بڑھے گا، اور دوسرے نمبر پر جب ان کو پتہ ہی ہوگا کہ ان کو کسی بھی ٹائم حکومت نکال سکتی ہے، ان کو فرق کر سکتی ہے، تو بیچارے ملازمین جو ہیں وہ پریشان ہو جائیں گے۔ تو دوستو اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے سے کمنٹ سیکشن میں لازمی آگاہ کیجیے گا۔ تو حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو لے کر۔ اللہ حافظ۔